अजमेर मत जा, तो तेरा बाप के घर में जाएंगे। अजमेर नहीं तो कहाँ जाएंगे? हमारी नस्लों पे हमारे बुजुर्गों पे एहसान है। बेशक बेशक। तो मौलवी तो मौलवी, मौलवी का बाप भी कंकर को शंकर मानता रहता है। ये तो ख्वाजा का एहसान है। बोले सारी सुन्नियत 100 साल में बची है। 100 साल से पहले हिंदुस्तान में नजदीक थी, क्या इन्होंने सुन्नियत को नहीं बचाया? मतलब सारा क्रेडिट अपने ही ले लो। और कितने सादात आए, ये सैयदों का एहसान है जो आज इस्लाम का नूर चमक रहा है हिंदुस्तान में। ये आले रसूल का एहसान है, इसलिए कि मौलवी सर झुकाना जानता है, नबी की हाल सर कटाना जानते हैं। सुभान अल्लाह। इस्लाम सर झुकाने की वजह से नहीं, सर कटाने की वजह से बचा है। आज बहुत बड़ा बड़ी साजिश चल रही है। जो भी नबी और आले नबी का जिक्र करे, बोले राजी हो गए। अहले बैत का ये लोग डराते हैं, डर का बिजनेस, डर का बिजनेस समझते हो, खौफ ज्यादा करते हैं। बोले स्टैंड लगा देंगे, पब्लिक के पास टाइम कहाँ है कि तहकीक करे, है ना? अगर मुझे बंगाल में बोला जाता कि बिस्वा कल्याण में भूत पेतनी घूम रही है, तो क्या मैं चेक करने आता, तहकीक करने आता है? अगर शक भी होता तो भी नहीं आता, अगर कमबख्त निकल जाए तो मेरे ऊपर हमला कर देगी। तो तहकीक का टाइम किसे है? इसीलिए आज देखो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नबी के हाल का जिक्र किया, सुभान अल्लाह सुभान। बेशक बेशक बेशक। ताहिर कादरी ने जितनी किताबें लिख ली, तेरे बाप को अल्लाह ने उतनी उम्र भी नहीं दी होगी। सुभान अल्लाह सुभान। 1500 किताब आ चुकी है, 2500 आने वाली है। क्या बात क्या बात। इस पूरी सेंचुरी में लिखी हो, आज मुझे मालूम पड़ा कि कुरान इन साइक्लोपीडिया, साइक्लोपीडिया ताहिर कादरी साहब की कई 6 जिल्दों में ना, 8 जिल्दों में, 8 जिल्दों में कुरान इन साइक्लोपीडिया उनकी किताब आ चुकी है मंजर आम पर। और जिसको रब्ता करना हो करे इन लोगों से रब्ता। सब कुछ निचोड़ दिया, जोग्राफिया हिस्ट्री मनते कर दिया ताहिर कादरी ने। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब भी पहचानने में तकलीफ हो रही है कि शेखुल इस्लाम कौन है? शेखुल इस्लाम वो नहीं जो मुसलमानों को काबिल बनाता है। शेखुल इस्लाम वो है जो काबिल को मुसलमान बनाता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मुजद्दिदे रवासदी किसी की तकरीर में मौजजा हुआ हो, मौजजा होता है कैसा मौजजा मालूम है? पब्लिक उठ के भाग जाती है, इतना बोर कर देता है मोल्ला मुल्ला इधर उधर की फालतू बातों में कि पब्लिक उठ के भाग जाती है। मगर ये वाह वाह।
موجودہ کہ شیخ الاسلام اس میں محمد پر گفتگو کر رہے تھے اور اللہ نے آسمان پر نام محمد لکھ دیا. سبحان اللہ. اب بھی نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ دارو قادری کون, دارو قادری مولوی نہیں, اس بات کا ولی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک بے شک بے شک بے شک. یہ مولوی کا معجزہ نہیں ہے, یہ ولایت کا معجزہ ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تم نے دیکھا جب طاہر القادری تقریر کر رہے تھے تو ان کے مائک پر آ کر سفید کبوتر بیٹھا رہا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک. پوری تقریر ہو گئی, کبوتر نہیں اڑا. جا کے پڑھ روایت اور حدیث, اللہ فرشتوں کو سفید کبوتر کے لبادے میں بھیجتا ہے. سفید کبوتر, دیکھنا ولیوں کے مداروں میں یہ رقص کیوں کرتا ہے یہ پرندہ, کیونکہ اللہ اس کی شکلوں میں فرشتوں کو بھیجتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اگر وہ عام کبوتر ہوتا تو 5 منٹ 10 منٹ میں اڑ جاتا, مگر طاہر القادری صاحب نے پوری تقریر کمپلیٹ کر لی. وہ کبوتر نہیں اڑا, وہ کبوتر نہیں تھا, اللہ کا فرشتہ. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. وہ اللہ کا فرشتہ تھا, سبحان اللہ, سبحان اللہ, جسے اللہ نے بھیجا اپنے محبوب کے غلام کا ذکر سننے آئے. اللہ اکبر. اس شخصیت کا نام طاہر القادری ہے. اس زمانے کے لیے, سنیت کے لیے ایک نعمت کا نام ہے طاہر القادری. سنو, اگر طاہر القادری اس دور میں اللہ نہیں بھیجتا طاہر القادری کو, تو وہ وقت آ گیا تھا, سنیت اہل بیت سے اتنی دور ہو چکی تھی کہ ڈر تھا کہ کہیں سنیوں کے گھر میں کوئی یزید پیدا نہ ہو جائے, کوئی ہوملا پیدا نہ ہو جائے. اگر اس اہل میں یزیدیت اور یزیدیت اور خارجیت اور مغفرت کی کسی نے کمر توڑی ہے, تو اس شخصیت کا نام طاہر القادری ہے. اس شخصیت کا نام شیخ الاسلام ہے. اللہ کا شکر گزار ہوں میں کہ اللہ نے مجھے اس دور میں زندگی دی ہے جس دور میں طاہر القادری جیسا اہل بیت جانے والا ہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر. ایسے لوگوں کی قدر کرو. زمانے والوں نے ہمیشہ اللہ کے ولیوں کو تکلیف پہنچائی ہے. قدر تب ہوئی ہے جب اللہ کے اولیاء ہم سے گزر کے چلے گئے. اس دن کا انتظار نہ کرو کہ خدا نہ خواستہ شیخ الاسلام ہم سے رخصت ہو جائیں. ابھی موجود ہیں تو ان کی قدر کرو, ان سے جا کر اپنے لیے دعائیں کروا لو. انشاءاللہ جب وہ نبی کا جانے والا طاہر القادری اللہ سے تمہارے لیے دعا کرے گا, اللہ مصطفیٰ کے صدقے میں تمہیں عطا کرے گا. عزیزان گرامی, سنیت کی حفاظت کرو. یاد رکھنا, سنیت اہل بیت کی دشمنی کا نام نہیں ہے. شیعوں کے بغض میں آ کر یا کسی اور کے بغض میں آ کر اہل بیت کا دامن نہ چھوڑنا. کربلا میں امام حسین نے شیعت کو نہیں بچایا, پورے اسلام کو بچایا ہے. یہ سوچنا کہ جس کا کلمہ پڑھ رہے ہو یا ان کے گھر والے ہیں. اللہ اکبر. ہم نے تو اسی لیے علی کا دامن تھاما, اس لیے کہ علی نبی سے ملے اور نبی خدا سے ملے. وہ بد نصیب ہے جس کو یہ سلسلہ نہ ملے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, وما علینا الا البلاغ المبین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.